مدینہ پون خیالات میں بسا کے جیو، مدینہ اپنے خیالات میں، بولیے مدینہ اپنے خیالات میں بول دیجئے بسا کے جیو جیو، بہت استعمال کیا آپ نے. اب سنو سبحان اللہ، مدینہ پون خیالات میں بسا کے جیو، بسا کے جیو، بسا کے جیو، مدینہ پون خیالات میں بسا کے جیو، مدینہ اپنے خیالات میں بسا کے جیو، بسا کے جیو، مدینہ اپنے خیالات میں بسا کے جیو، مدینہ اپنے خیالات میں بسا کے جیو، مدینہ اپنے خیالات میں بسا کے جیو، اگر ہے جینا تو آقا سے دل لگا کر، اگر ہے جینا تو آقا سے دل لگا جی، نہ تو آقا سے دل لگا کے جیو، دل لگا کے جیو، سبحان اللہ سبحان اللہ، جی آگے بڑھ رہا ہے اور اس شیر پہ نعرہ لگنا چاہیے، ادھر سے نہیں ادھر سے لگنا چاہیے، انشاءاللہ اس لیے کہ شیر ہی ایسا ہے، زبردستی ہم نہیں بولتے ہیں اور لوگوں کی طرح، کہ جہاں تہاں پہ پہلے ہی مصرے میں نعرہ لگا، آج کل تو ماحول ہو گیا پہلے مصرے میں نعرہ لگاؤ نہیں تو نہیں پڑے گا، تو پڑھنے آیا ہے کہ نہیں پڑے گا، سبحان اللہ سبحان اللہ، عمر نے کر دیا اعلان کلمہ پڑھتے ہی، عمر نے کر دیا اعلان کلمہ پڑھتے ہی، عمر نے کر دیا بہائیں گے نام سے مصطفیٰ کے لیے، لہو بہائیں گے نام سے مصطفیٰ کے لیے، لہو بہائیں گے نام سے مصطفیٰ کے لیے، لہو بہائیں گے نام کہ لہو بہائیں گے مصطفیٰ، لہو بہائیں گے نام سے مصطفیٰ کے لیے، ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ، لہو بہائیں گے نام سے مصطفیٰ کے لیے، لہو بہائیں گے نام سے مصطفیٰ کے لیے، ہم ایسے ہیں دنیا کے یہ
थोड़ा बेस कम कर दीजिए क्योंकि गला खाना शायद आप लोगों को भी ऐसा हुआ बेस थोड़ा कम कर दीजिए गला हाई नहीं करना पड़ेगा। अब मैं नालों से मुस्तफा के लिए लहूबहा है दुनिया को ये बता दो जियो ऐसी है दुनिया को ये बता जियो हम ऐसी है दुनिया को ये बता जियो अगर है जी न तो आका से दिल लगा है जी न तो आसे दिल नारे तकबीर नारे रिसाला नारे सरकारे मदीना कौन फड़े सरकारे मदीना कौन फड़े हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद नक्शबंदी साहब हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद नक्शबंदी साहब नारे तकबीर नारे रिसाला नारे रिसाला मसलके आला हजरत लेकिन लेकिन छोड़िए के होगा एक जलसा हश्र में ऐसा।